कोरोना पे कोई बयान बता दें जिसमें तजाद हो। वजीर आजम का कौमी असम्बली में चैलेंज। कहा वायरस पर पहले दिन से वाज़ेह सोच अपनाई। दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान के फैसलों में कंफ्यूजन नहीं था। इमरान खान ने मुआशी बहरान का सारा मलबा अपोजिशन पर गिरा दिया। बोले जो मुल्क को बुरे हाल में छोड़कर गए, जवाब भी उनसे मांगा जाए। वज़ीर आज़म ने कोरोना पर एक नहीं कई एक मुतज़ाद बयानात दिए। कभी कोरोना को फ्लू कहा, कभी स्मार्ट तो कभी मुकम्मल लॉकडाउन की बात की। कभी कहा कि गर्मी में कोरोना खत्म हो जाएगा, कभी कहा कोरोना के खिलाफ मुकम्मल तैयारी है, कभी कहा हालात हमारे हाथ से निकल जाएंगे। कैसे कह सकते हो कि हम तैयार हैं? पाकिस्तान तैयार है। अगर पाकिस्तान तैयार है तो हमारे लोग क्यों मर रहे हैं? अगर पाकिस्तान तैयार है, अगर पाकिस्तान तैयार है तो हमारे डॉक्टर्स, हमारे नर्सेस, हमारा पैरामेडिक्स आज तक क्यों रो रहे हैं? इसलिए कि हम ना तैयार है, ना तैयार थे और ना तैयार होने के लिए कुछ कदम उठाने को तैयार है। सिर्फ इसलिए कि हमारा वजीर आजम की अना की वजह। वजीर आजम इलेक्टेड होता तो उसे आवाम को बचाने का ख्याल होता। बिलावल भुट्टो जरदारी ने इमरान खान को फिर सिलेक्टेड कह दिया। बोले पाकिस्तान वजीर आजम की अना की वजह से इस जगह पहुंचा है। हुकूमत की तैयारी मुकम्मल थी तो पाकिस्तानी क्यों मर रहे हैं? डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ क्यों रो रहा है? मान लें आपकी तैयारी थी, है और ना होगी। आपकी खारिजा पॉलिसी भी एक कठपुतली की पॉलिसी है। इमरान खान खुद कोरोना है जो मुल्क को चिमटे हैं। ख्वाजा आसिफ का तंजिया जवाब। वज़ीर आज़म तो खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दुरुस्त तरीके से नहीं बोल सकते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार मदीना ही नहीं सरकार कायनात हैं। जब तक इमरान खान वज़ीर आज़म हैं तबाही का सिलसिला खत्म नहीं होगा। हुकूमती बेंचों से उठने वाली आवाज़ों पर कहा मुशर्रफ भी आपका डैडी था, न जाने आपने कितने डैडी भुगता दिए। पहले 6 मुगल बादशाह 185 साल उन्होंने हुकूमत की, एक से एक बेहतर था। लेकिन औरंगजेब के बाद 6 ने 185 साल हुकूमत की। औरंगजेब के बाद 13 सालों में अगले 6 ने हुकूमत की। मुगलिया खानदान ने 1526 से लेके 1707 तक 6 बादशाह थे और 1707 से लेके 1857 तक 14 बादशाह थे। जो उन्होंने बताई है तारीख जो है कि औरंगजेब के बाद 6 बादशाह 13 साल में ख़त्म हो गए। पहले ये मेरा ख्याल है इस हाउस को इतना अनपढ़ ना समझें, यहाँ पे कुछ लोगों को पता है। अपने तारीख के सबक जो है इनको सुनाए, हमें ना सुनाए, खुदा का वास्ता। वजीर आजम का कौमी असम्बली में मुगल बादशाहों का हवाला। ख्वाजा आसिफ ने जवाब दिया औरंगजेब से पहले 6 और बाद में 13 मुगल बादशाह थे। तारीख दुरुस्त कर लें, हमें नहीं अपने बंदों को तारीख और जोग्राफिया पढ़ाया करें। वज़ीर आज़म ने उसामा बिन लादेन को शहीद करार दे दिया। कहा हमारा इत्तेहादी पाकिस्तान में उसामा को शहीद करता है और तनकीद भी करता है। पाकिस्तान को अमेरिका का साथ देने पर जिल्लत उठाना पड़ी। ख्वाजा आसिफ का जवाबी वार। कहा उसामा बिन लादेन शहीद नहीं, वो इस सरजमीन पर दहशतगर्दी लेकर आया था। कौन सच्चा कौन झूठा, किसने मईशत को नुकसान पहुंचाया? बिलावल भुट्टो जरदारी और ख्वाजा आसिफ ने वजीर आजम इमरान खान को टीवी पर मुबाहसे का चैलेंज दे दिया। वज़ीर आज़म अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल और जनरल असम्बली का फर्क भूल गए। कहते हैं उन्होंने सिक्योरिटी काउंसिल में RSS की हकीकत बताई, मसला कश्मीर सिक्योरिटी काउंसिल में उठाया। हालांकि वज़ीर आज़म ने मसला सिक्योरिटी काउंसिल में नहीं जनरल असम्बली में पेश किया था। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने नाम लिए बगैर जरताज गुल पर कई तंजिया जुमले कस दिए। ख्वाजा आसिफ के जुमलों पर ऐवान कहकहों से गूंजता रहा। खिलाड़ियों का आपस में ही मैच पड़ गया। असद उमर और शाह महमूद कुरैशी ने फवाद चौधरी के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। पार्टी तर्जुमानों का भी फवाद चौधरी के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। कहा इस तरीके से पार्टी डिसिप्लिन खराब होता है।
وزیر اعظم نے خاموشی اختیار کر لی۔ اپنے کام سے کام رکھو، سیاست کمزور دل لوگوں کا کھیل نہیں۔ فواد چودھری کا استعفیٰ مانگنے والوں کو دو ٹوک جواب، کہتے ہیں جب تک وزیر اعظم کا اعتماد ہے وزیر رہوں گا، کسی کی خواہش پر استعفیٰ دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد کا دورہ۔ آرمی چیف نے خطے کی سلامتی کی صورتحال پر اظہار خیال کیا، پاکستان میں پائیدار امن پر اپنا ویژن دیا، کہا چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اداروں کا مضبوط ہونا ضروری ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دھمکی والی ویڈیو کا از خود نوٹس لے لیا۔ کیس کل سماعت کے لیے مقرر، چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ حکومت نے عوام کے ساتھ معاہدہ توڑ دیا، آئین کا معاہدہ ٹوٹے بڑا عرصہ ہو چکا ہے، چیف جسٹس کے ریمارکس، کہا لاک ڈاؤن میں لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے، لوگوں کو بجلی، روزگار، صحت اور دیگر سہولیات نہیں دیں گے تو وہ بات کیوں سنیں گے، ہر شہری کو بنیادی سہولت ملنی چاہیے، حکومت اپنا پلان دے۔ NDMA کے کام میں شفافیت نظر نہیں آ رہی، اربوں روپے ادھر ادھر خرچ کیے جا رہے ہیں، چیف جسٹس کے کروڑا از خود نوٹس کیس میں ریمارکس، کہا نجی کمپنی کے لیے مشینری NDMA نے اپنے جہاز پر منگوائی، کسی کو رعایت نہیں ملنی چاہیے۔ NDMA نے نجی کمپنی کی N95 ماسک کی فیکٹریاں لگوا دی، کمپنی کا مالک تو 2 دن میں ارب پتی بن گیا ہوگا۔ وزیر اعظم کہتے ہیں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ عامر ہے، کیا وزیر اعظم اور وفاقی حکومت کی اس صوبے میں کوئی رٹ نہیں، پیٹرول، گندم، چینی کے بحران دیکھنے کے لیے کوئی بندہ نہیں، چیف جسٹس کا برہمی کا اظہار، کہا حکومت کی کوئی معاشی پالیسی ہے تو بتائیں، ٹی وی پر بیان بازی سے عوام کا پیٹ نہیں بھرے گا، پوری حکومت کو 20 لوگ یرغمال نہیں بنا سکتے۔ سپریم کورٹ نے پائلٹس کے جعلی لائسنس کا نوٹس لے لیا، کل وزیر ہوا بازی کا بیان سن کر حیرت ہوئی، تمام جہاز چلتے پھرتے میزائل لگتے ہیں، کچھ معلوم نہیں مسافروں سے بھرے میزائل کب اور کہاں پھٹ جائیں، بتایا جائے پائلٹس کو جعلی لائسنس کیسے اور کیوں جاری ہوئے، چیف جسٹس نے جواب مانگ دیا، PIA نے 150 پائلٹس کو جہاز اڑانے سے روک دیا۔ سندھ میں نیب تحقیقات میں سست روی پر سندھ ہائی کورٹ برہم، جسٹس عمر سیال نے کہا نیب کو جس کیس میں دلچسپی ہوتی ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے، ہر دوسرے کیس میں کہا جا رہا ہے کہ کرونا کی وجہ سے تحقیقات مکمل نہیں ہوئی، کسی کو رگڑا دیتے وقت نیب والوں کو کرونا کچھ نہیں کہتا، جج کا عدالتی حکم نامے کی کاپی چیئرمین نیب کو بھیجنے کا حکم۔ کراچی میں بجلی کا بدترین بحران، گلستان جوہر، شاہ فیصل، ملیر، کرنگی، اورنگی ٹاؤن، لیاقت آباد، فیڈرل بی ایریا، سلطان آباد میں گھنٹوں بجلی بند، نارتھ کراچی میں صنعتی سرگرمیاں متاثر، سندھ اسمبلی کی بجلی بھی بند رہی، MCOM کا قومی اسمبلی اجلاس سے واک آؤٹ۔ کوہالہ ہائیڈل پاور پروجیکٹ سے متعلق معاہدے کی تقریب، وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں پاکستان میں درآمدی ایندھن والے بجلی گھر بنانے کا جرم کیا گیا، درآمدی ایندھن کے استعمال سے بجلی کی قیمتیں بڑھیں، پاکستان میں پانی سے بجلی بنانے کی صلاحیت ہے۔ ڈیم جو ہے وہ عزیر کا بھٹا خور تھا، بہت بڑا بھٹا خور تھا، اور ہمارے یہاں اس کا نام لوگ لیتے تھے کہ عزیر کا دستے راست ہے وہ، تو اسی لیے ان لوگوں نے جو ہے نا اب ٹھان لی ہے کہ ان کو ہمارے گھر پہ قبضہ کرنا ہے، اور ان سے ہماری یہ لڑائی آج سے نہیں ہے، کافی ٹائم سے ہے، لیکن اب پھر ان لوگوں نے وہی ہمارے ساتھ شروع کیا ہے کیونکہ ان کو ہماری جگہ چاہیے۔ کراچی پولیس کی بے حسی، خواتین مدد کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لینے پر مجبور، ماہا ملک کے بعد 25 سالہ سائمہ نے بھی سوشل میڈیا پر آواز اٹھا دی، کہتی ہیں گینگ وار گھر پر قبضے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسٹیٹ بینک
بینک نے شرح سود 7% کر دی. اسٹیٹ بینک کے مطابق شرح سود میں 100 بیسس پوائنٹ کی کمی کی گئی. تمام ایئر لائنز کو پاکستان آنے کی اجازت. معاون خصوصی موعد یوسف کا کہنا ہے کہ 270 پروازوں کے ذریعے 40 سے 45 ہزار پاکستانی واپس آئیں گے. لوگوں کو ٹریک اور ٹریس کرنے کا پورا انتظام ہے. خلیج سے 2.5 ہفتے تک تمام پاکستانیوں کو واپس لایا جائے گا. پاکستان میں کرونا کے بعد ایک دن میں مزید 148 افراد جان سے گئے. ہلاکتوں کی تعداد 3903 ہو گئی. 24 گھنٹوں میں مزید 4044 کیسز ریکارڈ. متاثرین کی تعداد 1,92,926 ہو گئی. 81,307 مریض صحتیاب. ملک بھر کے یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی نایاب. لاہور، سکھر، لاڑکانہ اور دیگر شہروں میں عوام بازار سے 85 روپے فی کلو چینی خریدنے پر مجبور. لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں جھڑی لگ گئی. خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بھی بادل برس پڑے. کل ملک بھر میں موسم گرم اور خشک رہے گا. کراچی میں کل سے گرمی کی شدت میں کمی آئے گی.